ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہلوں تا پی ڈی ایم اڳواڻ مولانا فضل الرحمان اج اہم اجلاس طلب کرے ورتو ہے جے میں مریم نواز بلاول بھٹو سمیت بیا اڳواڻ شرکت کندا مولانا فضل الرحمان جی صدارت ہیٹھ اجلاس اج بپہرن جو 2 وگے جاتی امرا رائیونڈ میں تھیندو اجلاس میں مستقبل جے لائے لائے عمل ائی استعفان تے اگ بھرائی جو جائزو ورتو ویندو جڑے تے حکومت کھا عوام کے چھٹکارا دین جے لائے لانگ مارچ جی حتمی تاریخ جو فیصلو کیو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com